خودی کا سر نہار. حالانکہ اللہ کے رسول کی احسان شناسی آپ کی جو مہربانی ہم پر کہ ہم جانور ہوتے کسی زمین میں وہ لوگ ہیں جو گائے کا پیشاب پیتے ہیں. بڑے بڑے پڑھے لکھے ہیں, وزیر اعظم تھا, ڈیسائی خود اپنا پیشاب پیتا تھا. بے وقوف لوگ ہیں. یہ صفائی, یہ صاف ستھرا دین, حرام حلال کی تمیز, یہ اس وقت اگر دنیا میں ہے نا کوئی روشنی کا مینار ہے تو یقین جانے وہ صرف محمد عربی ہے صلی اللہ علیہ وسلم. کسی امت کے پاس روشنی نہیں, سب اندھیروں میں ٹھوکرے کھا رہے ہیں. یہ چکا چون جو ہماری آنکھوں کو چندیا دیتی ہے, ہم دیکھتے ہیں یورپ آسمان پر چلا گیا, ستاروں پر چلے گیا. ٹھیک ہے, یہ باتیں ان کی بری نہیں. خود دین ہم سے بھی کہتا ہے کہ آگے سے آگے بڑھو, اللہ کی کائنات کی سیر کرو. یہ ہماری کوتاہی ہم نہیں کرتے, یہ چیزیں خوبی کی ہیں, مگر ہم خوبیاں نہیں ان کی پاس. علامہ اقبال نے ٹھیک کہا کہ ہم غلاموں نے, نارائکوں نے یہ سمجھ لیا کہ جو بال وہ کٹاتے ہیں نا انگریز, اور جو تنگ پینٹ پہنتے ہیں, شاید اس سے ترقی کی. ہم وہ بے پردگی بے حیائی کرنے لگے, حالانکہ ان کی ترقی اس سے نہیں ہے. ان کی ترقی علم و فن سے, ریسرچ کرتے ہیں, ایجادیں کرتے ہیں. وہ تو کر نہیں سکے. یہ تنگ پینٹیں, عورتیں بے پردہ, بے حیائی کے کام, یہ آسان تھا کام, غلاموں نے یہ اپنا لیا, حالانکہ یہ کرنے کا کام نہیں. تو اللہ کے رسول علیہ السلام کو نام ماننے کا نتیجہ میری بچی جو وہاں ہو رہا ہے ہم ذکر بھی نہیں کر سکے. یہ ہے تہذیب مغرب. یہ کتاب اگر آپ کو ملے, ڈاکٹر عبدالغنی فاروق, کانوں پر ہاتھ رکھ, توبہ توبہ توبہ, جانوروں سے بدتر حالت, نہ ماں کا پتہ نہ بہن کا. یہ رشتے جب وہاں ختم ہو گئے, حرام زدگیاں. اس لیے کیا ترقی ہے؟ یہاں ہے دین اسلام کہ صاف پاکیزہ اور ایک مہذب معاشرہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم